نماز دین کا ستون اور کلمہ طیبہ کے بعد اسلام کا دوسرا رکن ہے۔ نماز کی ادائیگی کے لیے وقت کی پابندی اور نتیجتاً عبادت میں یکسوئی کے خرچ سے مائی مسجد نامی کمپنی نے فورتھ جنریشن لارج اسکرین ڈسپلے سولوشن کو باقاعدہ طور پر پاکستان میں لانچ کرتے ہوئے اسلام آباد کی فیصل مسجد میں متعارف کرا دیا ہے۔ نماز کے اوقات میں جو سنکنگ پرابلمز تھے، لوگ مساجد کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہیں، لوگ نماز کے اوقات کو اس بزی دور میں فالو نہیں کر پا رہے ہیں، اس مسئلے کو ایڈریس کرنے کے لیے الحمدللہ مائی مسجد پروڈکٹ پاکستان میں لانچ کر دی گئی ہے۔ اس رمضان میں پوری دنیا میں 71 ماسکس نے ٹائمنگ جو فالو کی ہے وہ مائی مسجد کو یوز کرتے ہوئے اپنی نماز کی ٹائمنگ فالو کی پورے رمضان میں۔ اب ہمارا جو پاکستان میں ہم نے مارکیٹنگ سٹارٹ کی تو ہم نے سب سے پہلے یہ سوچا کہ کیونکہ فیصل ماسک سب سے بڑی ماسک ہے اور پوری دنیا میں ایک ویل نون ماسک ہے، تو ہماری خواہش تھی کہ ہم فیصل ماسک اپنا انیشیٹو لیں، تو ہم نے سب سے پہلے انہیں کانٹیکٹ کیا اور اپنا سسٹم یہاں پر ڈپلوائے کیا ہے۔ مساجد کے لیے انتظامی امور میں سہولت لانے والی اس ایپ سے عام افراد بھی بھرپور استفادہ کر سکتے ہیں۔ بہترین فیچرز پر مبنی اس ایپ کے ذریعے نہ صرف یہ کہ آپ کسی بھی مسجد میں باجماعت نماز کی ادائیگی کے اوقات کار معلوم کر سکتے ہیں، بلکہ ساتھ ساتھ یہ ایپ آپ کو مختلف صوتی اثرات کے ذریعے نماز کے اوقات کی بتدریج یاد دہانی بھی کراتی ہے۔ یہ ایپ آف لائن بھی کام کرتی ہے اور اس کے ذریعے آپ اپنی کمیونٹی سے رابطے میں رہ سکتے ہیں، اور اس طرح آپ کے جتنے بھی فیوریٹ مساجد ہیں ان کو آپس میں آپ سوئچ کر سکتے ہیں، ان کے آپس میں ٹائم دیکھ سکتے ہیں اسی وقت بغیر اپلیکیشن اوپن کیے، اور یہ سارے ٹائم مسجد کا سنکڈ ہیں، مسجد میں کوئی اوقات اپ ڈیٹ ہوا اسی وقت موبائل اپلیکیشن میں اپ ڈیٹ ہو جائے گا۔ کیمرہ مین واصف الطاف کے ساتھ توحید چودھری، چینل 6، اسلام آباد۔